बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है और जनरल कमर जावेद बाजवा पर पाकिस्तान की फौज के सिपह सलार पर आलमी सतह पर संगीन तरीन इल्जामात लगाए जा चुके हैं। खेल इंतहाई नाजुक मरहले में दाखिल हो चुका है। इस्तीफे का शोर है और पाकिस्तान के खिलाफ आलमी मंसूबे के अब शवाहिद मिलना शुरू हो चुके हैं, जबकि दूसरी जानिब आइंदा 48 घंटे इंतहाई अहम होने वाले हैं। इन 48 घंटों में या तो IMF का पैकेज मिलना है या फिर कुछ बड़ा होने जा रहा है। इस हवाले से भी कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है, लेकिन सबसे अहम तरीन डेवलपमेंट कनाडा में हुई है और वहां पर पाकिस्तान की अफवाज के सिपह सलार पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से उनकी पार्लियामेंट में जो बातें हुई हैं, जो इल्जामात लगाए गए हैं, जो हुकूमतें गिराने का मुर्तकिब उन्हें करार दिया गया है, ये एक बहुत बड़ी अलार्मिंग और खतरनाक डेवलपमेंट है। और हालात की संगीनी और हालात किस तरह से बेकाबू होते जा रहे हैं और वो बातें जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर चल रही थी, अब वो आलमी दुनिया के ऐवानों तक पहुंच चुकी हैं। ये मामला बड़ा अजीबो गरीब हो चुका है। इस सारे मामले में ये बात अब वाज़ेह है कि बात बहुत दूर तक पहुंच गई है। वो कौन था? ये डिबेट अब आलमी दुनिया में दाखिल हो चुकी है और जाहिर बात है कि कनाडा इस वक्त आलमी दुनिया में अगर देखा जाए तो बहुत ज्यादा अहम मुल्क है। वहां पर बलोचिस्तान के बागी बहुत ज्यादा एक्टिव हैं। रॉ का अपना बहुत बड़ा नेटवर्क है वहां पर, क्योंकि सिखों का बहुत इन्फ्लुएंस है खालिस्तान के हवाले से। कनाडा एक अहम इत्तेहादी भी है वेस्टर्न वर्ल्ड का, और कनाडा के हवाले से दीगर चीजें भी सारी दुनिया के सामने हैं कि वहां पर क्या सूरत हाल होती है और किस तरह से उनकी राय बड़ी अहम समझी जाती है। अब वहां की पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान की फौज के चीफ का कनाडा का दौरा, उस पर कनाडा का $50,000 लगना था। अब जाहिर बात है उनके जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो इन तमाम चीजों पर, एक्सपेंसेस पर अपनी गवर्नमेंट से, अपने मिनिस्टर से सवालात करते हैं और वो उसका जवाब देते हैं। अब जरा ये सुने कि किस तरह से ये कह रहा है कि ये $50,000 हमने एक ऐसे शख्स पर लगाए हैं जिसने 2 हुकूमतें गिराई हैं, और मजीद क्या कहा, क्या इल्जामात लगाए पाकिस्तान की फौज पर, पहले ये जरा सुन लें। Documents reveal that Pakistan's Chief of the Army Staff, General Qamar Javed Bajwa, had a visit to Canada approved for a $50,000 taxpayer-covered trip in 2020 that was cancelled thanks to COVID-19. General Bajwa has been accused of toppling 2 governments in Pakistan. The military under his command has been involved in human rights abuses, extrajudicial killings, and has links to terror groups. An assistant deputy minister called this visit, quote, appropriate. Does the defense minister share the same opinion that a $50,000 trip to Canada was appropriate for General Bajwa? Wow. The Honourable Minister. Thank you, Madam Speaker. I would concur with the member opposite. This situation is not appropriate. I am unaware of this current situation. I'd be happy to speak with the member opposite when I get further details. Thank you. जी नाजरीन कराम, आपने सुना कि किस तरह से ये पार्लियामेंटेरियन कह रहा है कि $50,000 आप लगा रहे हैं दौरे पर। उनके ऊपर इल्जाम है कि उन्होंने 2 हुकूमतें गिराई हैं, यानी कि एक नवाज शरीफ की और दूसरी इमरान खान की। और पाकिस्तान की फौज पर भी कई इल्जामात लगाए कि ये इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां, मावराए अदालत कत्ल, दहशतगर्दी के साथ इनकी फौज के ताल्लुकात हैं। और ये अगर देखा जाए तो सिर्फ पाकिस्तान फौज पर नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान पर संगीन इल्जामात हैं। ये वही प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक्स हैं जो कि बहुत पुरानी बात हो चुकी है और ये एक बड़ी अलार्मिंग चीज है। और अगर इसको कंट्रोल ना किया गया तो वैसे ही पाकिस्तान की अफवाज पर जो इल्जामात लगाकर आलमी सतह पर सख्ती की जाती है उसे रिपीट किया जाएगा इन कैनेडियंस के जरिए से। बहुत से मामलात हैं जिनके ऊपर बहुत से पाकिस्तान में इख्तलाफात हैं, और अगर ये डिस्कशन चलती रही, फॉर एग्जांपल जैसे बलूचिस्तान का इशू है, मिसिंग पर्सन का इशू है, पाकिस्तान की जमहूरियत के अंदर मुदाखलत का इशू है, तो ये बड़ा पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज के लिए आगे चलकर खतरनाक मामला होगा। हमारी इकोनॉमी पहले ही वेंटिलेटर पर है
اور دشمن اس بات کا بھرپور فائدہ اٹھائے گا کہ ہماری فوج کو ٹارگٹ کرے اور وہ اس کو کمزور کرنے کی دشمن کوشش کرے۔ عالمی سطح پر کوئی ہمارا خیر خواہ نہیں ہے۔ عالمی طاقتوں کے رجیم چینج آپریشن پر ہی عالمی طاقتوں کے اپنے لوگ تنقید کریں گے، یہ گڈ کاک بیڈ کاک بھی بنیں گے۔ امریکہ اور کینیڈا اتحادی ہیں، لیکن امریکہ خوش ہے کہ کینیڈا تھوڑی ناراضگی دکھا لے گا۔ اس سارے معاملے میں سے نکلنے کا سولوشن اور اس کا میتھڈ کیا ہو سکتا ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ پاکستان کے مقتدر حلقوں کے سامنے بھی ایک بڑا اہم سوال آ چکا ہے، اور وہ یہ ہے کہ فی الفور الیکشن کروا کر پوری کی پوری کمان اور لگام پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ جس کے پاس مینڈیٹ ہو اس کے ہاتھ میں دے دی جائے، ورنہ اللہ نہ کرے کچھ بھی نہیں بچے گا۔ اگر ابھی بھی عمران خان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے، یہ عالمی سازش کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ساتھ اب پورے ادارے کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنا ہوگی کہ بیرونی طاقتوں کے مہرے ہمارے موجودہ حکمران جیسے ہی عالمی سطح پر ان کو یقین مل گیا کہ پاکستان کی فوج کو قابو کر لیا جائے گا، تو یہ ایک منٹ بھی نہیں لگائیں گے۔ اس وقت ہمارے امپورٹڈ حکمران چاہتے ہیں کہ وہ یہ کایا پلٹ دیں، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو الزام اس وقت یہ کینیڈین لگا رہا ہے، رانا ثناء اللہ اس کو مان رہا ہے کہ ہمیں لایا گیا، کیوں لایا گیا وہ بھی بتا رہا ہے۔ خواجہ آصف نے آج رات حامد میر کے پروگرام میں کہا کہ قانون سازی تو فوج کرواتی ہے، تو یہ ساری چیزیں کہہ رہے ہیں۔ خرم دستگیر کہہ رہا ہے، رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے، خواجہ آصف کہہ رہا ہے کہ یہ جو حکومت میں ہے اگر وہ اپنی بات ثابت کریں گے تو کیا ہوگا؟ کیا عمران خان کی زبان سے ایک دفعہ بھی نکلا؟ کیا عمران خان نے ایک دفعہ بھی کہا ہے کہ میری حکومت فوج نے گرائی ہے؟ خان صاحب نے تو نہیں کہا۔ یہ پرسیپشن نون لیگ کے کیمپ سے دیا جا رہا ہے۔ اس چیز کو بھی ادارے کو سمجھنا ہوگا، اور نام نہاد جمہوریت پسند مغربی معاشرے کو دیکھ لیں کہ جن ممالک میں یہ دیکھتے ہیں کہ فوج مداخلت کرتی ہے، یہ ان کو نشان عبرت بھی بناتے ہیں، کیونکہ افواج ان کے منصوبوں میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ تو یہ ایک فیکٹر ہے جسے اس وقت بھولنا نہیں چاہیے کہ یہ عالمی سطح پر پاکستان کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، کل کی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بلوچستان کے اندر انہوں نے نائلہ بلوچ کو لانچ کر کے آزاد بلوچستان کا اعلان کروا دیا۔ اب یہ پاکستان کو دیکھ رہے ہیں کہ کمزور ہے، اور ظاہری بات ہے پاکستان کی فوج اور پاکستان کی عوام کے درمیان بد اعتمادی، نفرت اور دشمنی کو پروان چڑھایا جا رہا ہے، اور اس کا فائدہ بھی بعد میں اٹھایا جائے گا۔ میں نے شروع میں کہا تھا کہ آئندہ 48 گھنٹے بہت اہم ہونے والے ہیں۔ ان 48 گھنٹوں میں یا پھر آج رات تک آئی ایم ایف کے پروگرام کی بحالی کی خبر آ سکتی ہے، اور آئی ایم ایف پروگرام اگر بحال نہیں ہوتا، جس کے ویسے چانسز کم ہیں، بحال ہو جائے گا۔ ہماری امپورٹڈ حکومت نے امریکہ سے باقاعدہ طور پر وزیر خزانہ ڈونلڈ بلوم سے مدد بھی مانگ لی ہے۔ امریکہ اپنے رجیم چینج آپریشن کو اس طرح تو ناکام نہیں ہونے دے گا۔ تو آج رات تک ایک خوشخبری کے طور پر یہ پروگرام بحال ہو سکتا ہے، جس کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا اور معیشت بھی نہیں سنبھلتی، تو پھر اسمبلیاں تحلیل کرنے کے علاوہ دوسرا کوئی آپشن نظر نہیں آ رہا۔ جبکہ دوسری جانب الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کا ممنوعہ فنڈنگ کیس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور اس سے بڑا واضح انڈیکیٹر بھی مل جائے گا کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، کس طرف کو جائے گی، اور یہ معاملہ اب کیا رنگ اور کیا روپ اختیار کرتا ہے۔ یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے۔ تو ناظرین کرام، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔